السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ایک ایسی عام لیکن پریشان کن بیماری کے بارے میں جس کا سامنا تقریباً ہر انسان نے کبھی نہ کبھی ضرور کیا ہے۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں ہچکی کی۔ کبھی ہچکی ایک دو بار آتی ہے اور کبھی اتنی تیز اور مسلسل آتی ہے کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ جانیں گے ہچکی کیوں آتی ہے، ہچکی اچانک کیوں شروع ہو جاتی ہے، مسلسل ہچکی خطرناک تو نہیں، اور آخر میں ہم بتائیں گے کہ ہچکی کے بہترین دیسی ٹوٹکے جو چند منٹ میں ہچکی بند کر دیتے ہیں، اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا۔ دوستو، پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہچکی ہے کیا۔ دوستو، ہچکی اصل میں ہمارے جسم کے ایک پٹھے کی وجہ سے آتی ہے جسے ڈایافرام کہا جاتا ہے۔ یہ پٹھا سینے اور پیٹ کے درمیان ہوتا ہے اور سانس لینے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب یہ پٹھا اچانک جھٹکے سے سکڑتا ہے تو آواز پیدا ہوتی ہے ہک ہک، اس کو ہم ہچکی کہتے ہیں۔ ہچکی آنے کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں سے چند ایک ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلی وجہ ہے بہت تیزی سے کھانا کھانا، زیادہ مرچ مسالہ کھانا، ٹھنڈا پانی اچانک پینا، زیادہ ہنسنا یا رونا، زیادہ بھر کر کھانا، معدے میں گیس بن جانا، ذہنی دباؤ یا گھبراہٹ، اچانک درجہ حرارت بدل جانا۔ اکثر ہچکی معدے کی خرابی اور گیس کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کو مسلسل ہچکی رہ جائے تو یہ کس قدر خطرناک ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کو ہچکی 24 گھنٹے سے زیادہ رہے، نیند خراب ہو جائے، کھانا پینا مشکل ہو جاتا ہے، سینے میں درد ہونے لگتا ہے، تو یہ کسی اندرونی مسئلے کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ ایسی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع ضروری ہے، لیکن عام ہچکی اکثر گھریلو ٹوٹکوں سے بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اب ہم آپ کو ہچکی کے بہترین دیسی اور آزمودہ ٹوٹکے بتاتے ہیں۔ پہلا ٹوٹکا یہ ہے کہ ٹھنڈا پانی استعمال کریں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آہستہ آہستہ ٹھنڈا پانی پئیں، اکثر ہچکی فوراً بند ہو جاتی ہے۔ دوسرا، سانس روکنا۔ آپ گہرا سانس لیں اور 10 سے 15 سیکنڈ تک سانس روکیں، پھر آہستہ آہستہ چھوڑ دیں۔ یہ عمل 2 سے 3 بار دہرائیں تو بھی انشاءاللہ ہچکی رک جائے گی۔ اب آپ کو تیسرا ٹوٹکا بتاتے ہیں۔ آدھا چمچ سفید چینی منہ میں رکھ کر چوسیں، یہ ہچکی کے اعصاب کو پرسکون کرتی ہے۔ اس کے علاوہ لیموں کا ایک چھوٹا ٹکڑا منہ میں رکھیں یا چند قطرے لیموں کے رس کے پی لیں تو بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ اب آپ کو ادرک کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اگر آپ تھوڑی سی ادرک چبا لیں یا ادرک کی چائے پی لیں، گیس بھی ختم اور ہچکی بھی بند انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ دوستو، 1 چمچ خالص شہد نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیں تو بھی ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ اب آپ کو اس کا روحانی طریقہ بتاتے ہیں ہچکی ختم کرنے کا۔ بعض اوقات ہچکی گھبراہٹ سے بھی آتی ہے۔ ایسی صورت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 گھونٹ پانی پی لیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا انشاءاللہ۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید مفید دیسی نسخوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کو صحت دے، آمین ثم آمین۔